أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليكم يا علي عليه السلام مدد مومنین کرام محبان اہل بیت موالیان حیدر کرار آج کی آنے والی شب یہ شب وفات ملیکت العرب جناب خدیجت الکبریٰ سلام اللہ علیہا کی وفات کی شب ہے۔ مومنین کرام گزشتہ سال جو ویڈیوز ہم نے بنائی ہیں تو ہم نے چند ایک ویڈیوز جو ہے سیرت طیبہ جناب خدیجت الکبریٰ سلام اللہ علیہا کے اوپر بنائی تھی، تو انشاءاللہ تعالیٰ العزیز آپ ان ویڈیوز سے مستفید ہوں گے، ان کا لنک ہم آپ کو بھیج دیں گے۔ تو مومنین کرام اس سال جو ہے وہ مسائل فقہیہ کا سلسلہ اور وظائف کا سلسلہ جاری اور ساری ہے۔ آپ مومنین سے یہی عرض ہے کہ آج کی آنے والی شب آپ نے غمگین حالت میں گزارنی ہے، اس لیے مومنین کرام محبان اہل بیت یہ جو آنے والی شب ہے اس شب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غمگین ہیں۔ اس آنے والی شب 10 رمضان المبارک کی شب کو جناب زہرا سلام اللہ علیہا یتیم ہو رہی ہیں۔ عزیزان گرامی موالیان حیدر کرار محبان اہل بیت، آپ مومنین کو کیونکہ پچھلے سال ہم نے تفصیلاً بی بی خدیجت الکبریٰ سلام اللہ علیہا کی سیرت طیبہ کے اوپر گفتگو کی ہے، تو اس سال آپ مومنین کو صرف یہی پیغام دینا ہے، دنیا کے جس جس کونے میں رہتے ہیں، جس فرقے سے تعلق رکھتے ہیں، چاہے کوئی اہل سنت ہے چاہے کوئی اہل تشیع میں سے ہے، جو جس فرقے سے تعلق رکھتا ہے نبی کی کلمے تو پڑھتے ہیں نا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آپ امتی تو ہیں نا۔ ناظرین گرام بارگاہ امیر المومنین سے آپ سے یہی عرض کروں گا کہ آج کی آنے والی شب غمگین حالت میں رہیں، دکھ کی حالت میں رہیں۔ آج کی وہ شب ہے جس شب جناب زہرا سلام اللہ علیہا یتیم ہو رہی ہیں۔ جناب زہرا سلام اللہ علیہا کے سر اقدس سے ان کی ماں کا سایہ اٹھ رہا ہے، جب آخری وقت رسول پاس بیٹھے تھے یہی کہا خدیجت الکبریٰ سلام اللہ علیہا نے، یا رسول اللہ میرا کوئی بیٹا نہیں ہے، اے نبیوں کے سلطان میری ایک ہی بیٹی ہے، میں دنیا سے جا رہی ہوں، آپ سے یہی عرض کرتی ہوں میرے جانے کے بعد میری زہرا کو کوئی تماچے نہ مارے، اے نبیوں کے سلطان میں جا رہی ہوں آپ سے یہی عرض کرتی ہوں میرے جانے کے بعد میری زہرا کو کوئی جھڑکا نہ دے۔ ہاں آزادارو، کتنے دکھ دیکھے اس محسن اسلام جناب خدیجت الکبریٰ کی بیٹی جناب زہرا سلام اللہ علیہا نے۔ بارگاہ امیر المومنین سے دعا کرتے ہیں دنیا کے جس جس کونے میں جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا کی کنیزیں رہتی ہیں، بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کو ماننے والی بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کی کنیزیں رہتی ہیں، مالک ان کو آج کی شب دکھی حالت میں رہنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ آج مانگ لیں جناب خدیجہ کے صدقے میں۔ مومنین کرام آپ سے آخر میں یہی عرض ہے، کوئی ایسا کام نہ کریں جو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پسند نہ ہو۔ جناب زہرا سلام اللہ علیہا کی عظمت کے صدقے میں مولا تمام کنیزان زہرا کی جان مال عزت ناموس کی حفاظت فرمائے۔ اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔